बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थकावट की वजह से 20 रकत तरावी पढ़ना मुश्किल हो तो क्या तरावी की 8 रकत पढ़ सकते हैं? और अगर खड़े होकर पढ़ना मुश्किल हो तो क्या बैठकर तरावी की नमाज अदा कर सकते हैं? नमाज तरावी कैसे पढ़ी जाए? नाज़रीन, नमाज तरावी पढ़ने का अमली तरीका, नियत से लेकर सलाम फेरने तक, ये तमाम बातें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लें तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके जहन में किसी किस्म का कोई कंफ्यूजन या कोई सवाल बाकी नहीं रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगी। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। सबसे पहली बात ये कि नमाज तरावी सुन्नत मौक़ता है। बहुत सी ख़वातीन ये समझती हैं कि शायद नमाज तरावी ये मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, ख़वातीन पर इस नमाज का पढ़ना ज़रूरी नहीं। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है। देखें, रोज़ा जिस तरह रमज़ानुल मुबारक की ख़ास इबादत है, नमाज तरावी भी रमज़ानुल मुबारक की एक ख़ास इबादत है और इसका पढ़ना सुन्नत मौक़ता है। जिस तरह मर्दों पर इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़ता है, ख़वातीन पर भी इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़ता है। ख़वातीन भी नमाज तरावी अदा करेंगी। मर्द मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज तरावी अदा करते हैं। ख़वातीन घर पर 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगी। अब इसमें एक चीज़ और है कि नमाज तरावी में पढ़ना क्या है। बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि नमाज तरावी में पढ़ें क्या, इसके पढ़ने का क्या तरीका है और किस वक्त हमने नमाज तरावी अदा करनी है, यानी इशा के फ़र्ज़ से पहले पढ़ें या इशा की नमाज के बाद नमाज तरावी अदा करेंगे। देखें, इशा की जब आप 4 रकत फ़र्ज़ और 2 रकत सुन्नत पढ़ चुके हों तो उसके बाद फिर आप 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगे और उसमें 2-2 रकत करके आपने 20 रकत पढ़नी है। अगर 4 रकत एक सलाम के साथ पढ़ना चाहती हैं तो ये भी जायज़ है, लेकिन बेहतर और अफजल ये है कि 2-2 रकत करके आप 20 रकतें पढ़ें और उसमें ये होता है कि 2 रकत और फिर 2 रकत, जैसे ही 4 रकत मुकम्मल होगी, अब 4 के बाद आपने थोड़ी देर का वक्फा करना है। इसमें आप खामोश बैठी रहें या फिर कुछ ज़िक्र अज़कार, तस्बीह, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहानल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरूद पाक या फिर तरावी की तस्बीह वो आपको याद है तो सबसे बेहतर है वो पढ़ें। यानी हर 4 रकत के बाद आप थोड़ी देर का वक्फा करना ज़रूरी है। थोड़ी देर आपने रुकना है, उसके बाद फिर आपने दोबारा नमाज जारी रखनी है। इसी तरह 2-2 रकत करके 20 रकतें और हर 4 रकत पर थोड़ी देर आपने वक्फा करना है। इसमें एक और चीज़ है, बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि हमने पढ़ना क्या है, कौन सी सूरतें पढ़नी हैं, इसमें क्या कुछ पढ़ा जाता है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, बिल्कुल आसान तरीका है। जो भी आपको कुरान मजीद का हिस्सा याद है, जो आपको कुरान मजीद की सूरतें याद हैं, आप वो नमाज तरावी में तरतीब के साथ तिलावत करेंगी। फ़र्ज़ करें कि आपको कुरान मजीद की आखिरी 10 सूरतें याद हैं तो आप हर रकत में एक सूरत तिलावत करेंगे और इसी तरह आपकी 10 रकत नमाज तरावी मुकम्मल हो जाएगी और 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। फिर दोबारा से शुरू कर लें 10 सूरतें, इसी तरह फिर दोबारा 10 रकत में मुकम्मल हो जाएंगी और 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। तो इस तरह आपकी 20 रकत मुकम्मल हो गई। अगर आपको 10 सूरतें याद नहीं हैं, चारों कुल याद हैं, तो आप हर रकत में सूरतुल फातिहा के बाद एक-एक कुल करके चारों कुल जो है वो 4 रकत में पढ़ें। 4 रकत मुकम्मल हो जाएगी तो 4 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी और इस तरह 4-4 रकत करके 20 रकत अदा करें। फ़र्ज़ करें अगर आपको एक ही सूरत याद है, यानी कोई ऐसी इस्लामी बहन जो ये कहती है कि मुझे चारों कुल भी नहीं आते, सिर्फ एक सूरत इखलास और कुल हु अल्लाह ये सूरत याद है, तो तब भी आप ये सूरत तिलावत कर सकती हैं हर रकत में। यानी 20 रकत है तो 20 रकतों में आप ये सूरत तिलावत कर लें, आपकी नमाज हो जाएगी। सूरतुल फातिहा के बाद आप सूरत इखलास पढ़ लें। इसी तरह आपने 20 रकत मुकम्मल करनी है। इसमें यहाँ आपको ये भी बताती चलूँगी कि नियत कैसे करनी है। नियत ये ज़रूरी है। आमाल का दारोमदार नियतों पर है। बहुत से लोग परेशान होते हैं कि नियत तो हमें करनी ही नहीं आती। देखें, नियत क्या है? दरअसल
نیت جو ہے وہ دل کا پختہ ارادہ ہے. زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں، بلکہ دل سے نیت ہونا ضروری ہے. نیت کرنا چاہتے ہیں تو نیت کریں. میں نے 2 رکعت نماز تراویح کی نیت کی، اللہ کے واسطے منہ میرا خانہ کعبہ شریف کی طرف، یا 20 رکعت کی ایک ساتھ بھی نیت کر سکتے ہیں. نیت کی، میں نے نیت کی 20 رکعت نماز تراویح کی، اللہ کے واسطے میرا منہ کعبہ کی طرف. دل ہی میں ارادہ کر لیں، بس اتنا ہی کافی ہے. نیت ہو گئی. نیت کرنے کے بعد آپ کو تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرنی ہے. اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں اور یہ پڑھنا شروع کریں گے جس طرح میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ عشاء کی 4 رکعت فرض اور 2 رکعت سنت پڑھنے کے بعد آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گے اور وتر نہیں پڑھیں گے. پہلے ہم نے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کی. اب یہاں پر سب سے پہلے ہم نے ثنا پڑھی، سبحانک اللہم و بحمدک، مکمل ثنا. اس کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد پھر سورۃ الفاتحہ پڑھیں. اس کے بعد آپ کوئی بھی سورت ملا لیں جو بھی آپ کو آسانی سے یاد ہو. ان میں سے ایک سورت آپ تلاوت کر لیں ترتیب کے ساتھ، یعنی جو رکعت آپ پہلے پڑھ رہے ہوں اس میں پہلی سورت، اگلی رکعت میں اس سے اگلی سورت. مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھی اور دوسری رکعت میں آپ نے قل اعوذ برب الناس ہی پڑھیں گے. ایسا نہیں ہے کہ آپ پیچھے کی طرف لوٹیں سورۃ اخلاص کی طرف یا قل یا ایھا الکافرون کی طرف. اس طرح نہیں، یہ الٹ ہو جائے گا. تو ترتیب کے ساتھ آپ سورتوں کی تلاوت کریں. سورت ملانے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں، جس طرح رکوع کی تسبیح پڑھتے ہیں. سبحان ربی العظیم پڑھیں ترتیب وار. اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد، پھر دونوں سجدے کریں گے. سجدے کی تسبیح پڑھیں. اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں جب پہنچیں گے تو اب سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور اس کے بعد سورۃ الفاتحہ، پھر کوئی سورت ملا لیں. اس کے بعد پھر رکوع کریں. رکوع سے کھڑے ہو کے سمیع اللہ لمن حمیدہ، اس کے بعد دونوں سجدے کریں. سجدے کی تسبیح، ذکر و اذکار وغیرہ طرح پڑھتے ہیں باقی نماز میں اسی طرح. اس کے بعد پھر قاعدہ میں بیٹھیں گے اور التحیات، درود شریف اور دعا پڑھ کر دائیں اور بائیں سلام پھیریں گے. اس طریقے سے آپ نے 2 رکعت کر کے 20 رکعتیں نماز تراویح جو ہے وہ ادا کرنی ہے، یعنی صرف نماز تراویح کی نیت کریں گے. باقی نماز جس طرح ہم 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں اسی طرح 2 رکعت کر کے آپ نے 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنی ہے، اور ہر 4 رکعت پر تھوڑی دیر کا وقفہ ضرور کرنا ہے. یہ نماز تراویح کا طریقہ ہے. اب ہم نماز وتر ادا کریں گے. اگر آپ تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو تہجد کے بعد پھر جب تہجد میں اٹھیں سحری کے وقت تہجد پڑھیں، اس کے بعد بھی نماز وتر ادا کر لیں. بہتر ہے اگر اسی وقت پڑھنا چاہتے ہیں تو اس وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ناظرین، تھکاوٹ کی وجہ سے 20 رکعت تراویح پڑھنا مشکل ہو تو کیا تراویح کی 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں؟ ناظرین، 20 رکعت تراویح سنت موقوتہ ہے اور سنت موقوتہ کو بلا وجہ چھوڑنا یہ قابل ملامت ہے. ایسا شخص اگر بہت زیادہ تھکاوٹ میں ہے یا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی طبیعت خراب ہے تو پھر تراویح چھوڑی بھی جا سکتی ہے. بہتر یہ ہے کہ بالکل نہ چھوڑیں، کچھ نہ کچھ تو پڑھ ہی لیں. تو اس میں 4 بھی پڑھیں، 8 بھی پڑھیں، 12 پڑھیں، 16 پڑھیں. 8 کی عدد کوئی خاصیت نہیں. یہ جو بخاری کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں 8 سے زیادہ تراویح نہیں پڑھتے تھے. اس کا تراویح سے کوئی تعلق نہیں. جمہور علماء کے نزدیک، بلکہ چاروں فقہا اور چاروں اماموں کے نزدیک ان کے جو فتوے ہیں ان سب سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا تراویح سے کوئی تعلق نہیں. تو اس میں 8 کی عدد کی کوئی خاصیت نہیں تراویح میں. ہاں، سنت موقوتہ ہے تو اس میں مشکل ہو رہی ہے یا کوئی واقعی تھکاوٹ ہے تو جتنی چاہے پڑھ لیں. اللہ جتنی توفیق دے. 8 پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں، 12 پڑھ لیں، 16 پڑھ لیں. جتنی زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ ثواب ملے گا. لیکن نارملی 20 رکعت کا معمول بنائیں. اچھا، یہ 8 رکعت تراویح بھی آپ کے لیے کھڑے ہو کر پڑھنا مشکل ہو رہا ہے تو بیٹھ کر بھی
پڑھ سکتے ہیں، یعنی پڑھی جا سکتی ہے۔ تھکاوٹ زیادہ ہے تو بیٹھ کے پڑھ لیں، آپ 20 پوری کر لیں لیکن بیٹھ کر لیں تو یہ بھی بہتر ہے۔ تو یہ تراویح نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا، امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر اس ویڈیو میں آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ورنہ کم از کم کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔